السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ کو ایک ایسا کلمہ بتاؤں گا جو کہ 99 بیماریوں کی دوا ہے. آقا دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ سے ثابت ہے. آج ہم میں سے کون ایسا نہیں ہے کہ جس کو ڈپریشن ہو, وہ بار بار سوچ میں پڑ جاتا ہو, اسی طریقے سے ٹینشن وغیرہ کس کو نہیں ہوتی ہے. تو اگر آپ ڈپریشن میں رہتے ہیں, ٹینشن بہت زیادہ ہوتی ہے, تو یہ کلمہ جو آج میں بتانے جا رہا ہوں, اس کلمے کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے. انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کا جیسا بھی ٹینشن ہوگا, جس طریقے سے بھی ڈپریشن میں رہتے ہوں گے, وہ تمام کی تمام چیزیں دور ہو جائیں گی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ آقا دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ, یہ 99 بیماریوں کی دوا ہے, اور ان 99 بیماریوں میں جو سب سے کم درجے کی بیماری ہے, جو سب سے چھوٹی بیماری ہے, وہ غم کی بیماری ہے, یعنی ٹینشن کی بیماری ہے. جو لوگ ٹینشن میں رہتے ہیں تو انشاءاللہ تبارک و تعالی لا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھنے سے آپ کا ٹینشن, آپ کا ڈپریشن دور ہو جائے گا. اسی طریقے سے ایک صحابی رسول سے آقا دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیا میں تم کو جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ نہ بتاؤں؟ تو انہوں نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, ضرور آپ مجھے بتائیے. تو آقا دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے, لہٰذا لا حول ولا قوۃ الا باللہ کو کثرت سے پڑھا کرو. تو کثرت سے پڑھنے کا کیا مطلب ہے کہ دن میں جب بھی آپ کو وقت ملے, زیادہ سے زیادہ آپ لا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھتے رہیں. اور 99 بیماریاں ہیں, اس میں کسی بیماری کی قید نہیں لگائی گئی کہ کون کون سی بیماریاں ہیں. تو آپ کو اگر کوئی ایسی بیماری لاحق ہو جو دور نہیں ہوتی ہے, تو آپ یہی امید کر کے کہ انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ بیماری بھی اس میں شامل ہوگی, آپ لا حول کی کثرت کیجئے, لا حول ولا قوۃ الا باللہ زیادہ سے زیادہ پڑھتے رہیے, انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کی بیماریاں جلد سے جلد دور ہو جائیں گی. اور یہ آقا دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا بتایا ہوا عمل ہے. تو آپ کثرت کے ساتھ لا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھیں, نمازوں کے بعد آپ کو وقت ملتا ہے, نماز کے بعد پڑھ لیا کریں. اور ایسے ہی دن میں کہیں بیٹھے ہیں, کہیں جا رہے ہیں, آپ فرصت میں ہیں, تو لا حول ولا قوۃ الا باللہ کی تکرار کرتے رہیے. انشاءاللہ تبارک و تعالی ٹینشن سے بھی فری رہیں گے, ڈپریشن بھی ختم ہو جائے گا, اور بھی اگر کچھ بیماریاں ہوں تو وہ ساری بیماریاں دور ہو جائیں گی. آپ سے گزارش ہے کہ اس کلپ کو اپنے دوستوں تک بھی پہنچا دیں, تاکہ ان کو بھی اگر کسی قسم کی بیماری ہو تو انشاءاللہ تبارک و تعالی وہ دور ہو سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.